अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब तमाम अहले इस्लाम को, तमाम मुसलमानों को ईद उल अज़हा बहुत बहुत मुबारक हो। उम्मीद है आप सबकी ईद जो है वो बहुत अच्छी गुजरेगी। और वो लोग जो किसी दुख में, किसी परेशानी में मुब्तला हैं, जिनके अपने इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं, ईद के मौका पर ख़ास तौर पर याद आते हैं। चाहे उन्हें बिछड़े हुए बहुत अरसा हो गया हो, और अगर किसी का कोई प्यारा, कोई अज़ीज़ अभी अभी ईद के नज़दीक इस दुनिया से रुखसत हुआ हो, तो उसका सदमा, उसका दुख जो है वो और ज़्यादा होता है। तो ये निज़ाम कायनात है और हम अल्लाह ताला के आगे बेबस हैं। अल्लाह के फ़ैसलों पर जो है वो हमें सर तस्लीम ख़म करना पड़ता है, सर को झुकाना पड़ता है उस अल्लाह के फ़ैसलों के आगे। इंसान का कोई ज़ोर नहीं। तो हमें भी एक दिन इस दुनिया से जाना है, और हमें भी कोई ना कोई याद करता रहेगा। मोहब्बत यही है कि उन्हें अपनी दुआओं में याद रखें। तो जो लोग खुश हैं, अल्लाह ताला उन्हें और खुशियाँ दें, और जो दुखी हैं, अल्लाह ताला उनको भी जो है वो सब्र अता फ़रमाए और उन्हें भी ढेर सारी खुशियाँ दे। आमीन सुम्मा आमीन। बढ़ते हैं कहानी की जानिब। तो जनाब, कहानी मेरा ख़्याल है कि 2 ही एपिसोड होंगी, ज़्यादा तवील नहीं है। और कोशिश मेरी यही है कि इसकी दोनों एपिसोड जो है वो रिकॉर्ड कर लूँ, और आपको जो है वो ईद के दौरान भी कहानी सुनने को मिलती रहे। वैसे ख़वातीन को इतना वक्त ईद के मौका पर नहीं मिलता कि वो बैठकर कहानियाँ सुनें। अलबत्ता ईद के कुछ दिन गुज़र जाएंगे तो उसके बाद थोड़ी सी फुर्सत मिलेगी। तो बढ़ते हैं कहानी की जानिब। कहानी का नाम है ज़मीनी खुदा। मुसन्निफ़ा हैं उम्मे अक्सा। किस्त नंबर 1। गाड़ी से उतरकर लंबे स्ट्रैप का बैग उनाब ने अपने कंधों पर डाला और सारा को अपने साथ आने का इशारा किया। सड़क क्रॉस करके दोनों HPL के सामने थी। मुस्तैद सिक्योरिटी गार्ड ने शीशे का दरवाज़ा अंदर से खोला, बैग से चेकबुक निकाली और कंप्यूटर के सामने बैठे कैशियर के पास आई। एक्सक्यूज़ मी सर, मेरे अकाउंट की अमाउंट बताइएगा। अकाउंट नंबर? खुशशक्ल जवान मसरूफ़ लहजे में बोला। 4080। उनाब ने आखिरी 4 हिंद से बोले। ID कार्ड चेक करवाइएगा। वो वहीं शीशे की मेज़ पर चेक रखे तारीख डाल रही थी जब आवाज़ आई। बैग की ऊपरी पॉकेट से ID कार्ड निकालकर उनाब ने पकड़ाया। चेक की बैक साइड पर उसने अपने 2 साइन किए। तभी सारा उसके करीब आकर बोली, 13,000 दे दो बस, मैं चंद दिन में ही लौटा दूंगी। कोई बात नहीं, 20 ले लो, उसने भी सरगोशी की। 48 रुपये, बैंक का वर्कर बोला। जी सर। उनाब को लगा कि उसे सुनने में गलती हुई है। 48 रुपये है मैम, यू कैन चेक। उसने स्क्रीन उनाब की जानिब की। तैश की एक लहर उसके अंदर से उठी और दर्द बनकर ठहर गई। आज 6 तारीख थी, तनख्वाह आए महज 5 दिन हुए थे अभी। चेक के टुकड़े करके उसने डस्टबिन में डाला। सारा से निगाहें मिलाए बगैर आहिस्तगी से कहा, आई एम सॉरी, और बाहर निकली। अगले महीने पूरे 5 साल हो जाएंगे नौकरी करते। 5 सालों में 60 महीने होते हैं। शुरू में उसकी तनख्वाह 25,000 थी, फिर 30, 32, 35 और अब 37,360। 30 की एवरेज निकाल कर देखे तो नाब ने गली में खड़े मोबाइल से कैलकुलेटर निकाला। 18,07,000 हिंसों ने मुंह चिढ़ाया। और अकाउंट में क्या था? 48 रुपये। उसे इल्म था कि उसे लाइलम रखकर उसके अकाउंट से रकम निकाली जाती है, मगर क्या कहती, क्या करती? नकब लगाने वाले भी तो अपने थे। हयात के घर आने का वक्त हो रहा था। महरमा हिम्मत करके उठी, हानिया के कपड़े बदलवाए, अपनी रेज़गारी से 5 सिक्के निकाले और गली की नुक्कड़ से एक पैम्पर पकड़ लाई। ये ज़रूरत उनके यहाँ अभी अयाशी तस्वुर की जाती थी। महरमा की जब कभी तबीयत नासाज होती, अपनी जमा पूंजी से ये अयाशी कर लेती। सुबह की बनी रोटी दूध में भिगोकर टुकड़ा टुकड़ा हानिया को खिलाई और लकड़ी के 1-2 टूटे फूटे खिलौने हानिया के आगे रखे। कनस्तर में ज़रा सा आटा था। परात में आटा निकाला। सुबह की बची मूंग मसूर की दाल का ज़रा सा सालन बचा हुआ था। परात में आटे के ऊपर सालन डाला। सब्ज़ी की किनारा टूटी टोकरी में खुश्क हुए पुदीने की चंद पत्तियां पड़ी थीं, वो भी परात में डाली। एक छोटा प्याज, कुटी हुई सुर्ख मिर्चें और चुटकी भर नमक डालकर सब चीज़ों को मिक्स करके गूंद कर रखा। झाड़ू उठाकर कमरे में आई। 4 सालों से बिछी एक ही बेडशीट को झाड़कर बिछाया और झाड़ू लगाने लगी। हाँ, फेर दे, जो 4 बरकतें रहमतें हैं ना घर में, उन पर भी फेर दे झाड़ू। कितनी बार समझाया है इस पैर पर झाड़ू ना फेरा कर, मगर पुट्ठी मत है इसकी। सीधी होती तो बंदा ना सीधा कर लेती अपना। उसकी सास उसकी देवरानी की सब्ज़ी बनाती बाआवाज़ बुलंद बड़बड़ाई।
जो माँ बाप से सीधा ना हुआ, माँ बाप जो हाकिम होते हैं, वो बीवी से क्या सीधा होगा। बीवी जो महकूम होती है। झाड़ू फेरते महरमा ने झाड़ू के तिनकों से लिखा और ऊपर झाड़ू फेर दिया। हमने तो शादी की थी कि शायद सुधर जाए। सास के शायद के तजर्बे की नज़र उसकी पूरी ज़िंदगी हो गई थी। एक और सोच झाड़ू के तिनकों से नाचती हुई निकली। महरमा ने झाड़ू पड़का। सास की कोई एक बात कहने की देर हुई थी, बाकी बातें, गुज़िश्ता बातें भी साथ आ मिलती और उसके गिर्द घेरा डाले नाचे जाती। महरमा ने कूड़े में से शापर उठाकर हाथों पर चढ़ाया, सारा कूड़ा उठाकर डस्टबिन में डाला और छोटे से बेसन के सामने आन खड़ी हुई। हाथ धोते उलझे बाल निगाहों की गिरफ्त में आए तो उसने कसकर दुपट्टा ओढ़ लिया। जैसे तैसे 3 रोटियां बन ही गई थी। देसी घी का लेप किया और देवरानी के बेटे को 10 रुपए थमाए कि अचार का पैकेट ले आओ। चौंचले देखो, देवरानी बेलन लेने आई थी और निगाहों से लिख गई। महरमा ने निगाहों का लिखा निगाहों से पढ़ा और पी गई। हयात आ चुका था और हाथ धोकर सीधा उसी की तरफ आया। महरमा ने दस्तरख्वान चुन दिया। आज खिलाफे मामूल वो चुप थे, वरना पेट्रोल पंप की मुशक्क़त भरी 12 घंटे की ड्यूटी कहर की सूरत महरमा पर बरसा कर उसे मुशक्क़त ज़दा कर देता। नौकरी करना उसे अजाब लगता था, बल्कि उसे तो कोई भी काम करना अजाब ही लगता। पढ़कर वो ना दिया था, दर्जी का सब काम सीख चुका तो दिल ऊब गया। राजगीरी सीखी और भाड़ में झोंक दी। सभी सियानों ने मशवरा दिया, शादी कर दो, जिम्मेदार हो जाएगा। मगर वो शादी के 3रे महीने ही आजिज़ हो गया। ज़ुबान नोकीली खार बन गई और वजूद कांटों भरी झाड़ी जो उलझ उलझ जाता। मारे बांधे 1 महीना नौकरी करता और आखिरी पैसा खर्च हो जाने तक ऐश। महरमा ने सबसे अच्छे होटल का सबसे अच्छा खाना शादी के बाद ही खाया था और फाके भी शादी के बाद ही देखे थे। शादी से पहले अचार रोटी थी और रोज़ ही थी। उसका अब्बू सब्ज़ी बेचता था, मगर घर के लिए ना बचती थी। 2 बहनें थीं, महरमा और मरियम। बाप की सब्ज़ी की रेडी, माँ अजली बीमार। बाप ने अपनी हैसियत के मुताबिक पढ़ाया लिखाया और रुखसत कर दिया। नौकरी छोड़ दी है मैंने, सोते वक्त करवट बदलते हयात बोला था। महरमा ने चौंक के देखा। फाके सामने दीवार पर आन खड़े हुए। कराची जा रहा हूँ कल दोपहर में, काम मिल रहा है। उसकी आवाज़ में नींद का खुमार उतरा। महरमा की नींद उड़ गई। सबा अरसा दराज बाद महरमा से मिलने आई थी। उसका हाल अबतर था। फाकों ने गालों की हड्डियाँ उभार दी। चाल में लंगड़ाहट और पसलियाँ बाहर आने को बेताब थीं। दूध वाला रोज़ उधार के आसरे पर आधा किलो दूध दे जाता था। महरमा खुश्क रोटियां दूध में भिगोकर रख देती। यही नाश्ता होता, यही खाना। सास देवरानी उसकी हालत देखकर ठट्ठे लगाती। रिस्क औरत का नसीब होता है। अच्छा तुम हयात की ज़िंदगी में आई हो, उसके हिस्से का रिस्क भी तुम्हारी मनहूसियत की नज़र हुआ। वो कभी पलट कर जवाब दे देती, कभी चुप रहती। ठीक है, 10 पास को आज नौकरी नहीं मिलती, तुम किसी के घर भी तो काम कर सकती हो। फाकों से बेहतर होता है काम वाली बनना। सबा ने मशवरा दिया। मेरी सास की गैरत गवारा नहीं करती और मियाँ साहब की भी। महरमा तल्ख हुई। उनकी इज्जत पर हार्फ आएगा अगर मैंने दूसरों के घर में जाकर काम किए तो। घर में भूखा बिठाकर तो इज्जत पे कोई हर्फ नहीं आया ना। सबा भी तल्ख हुई। आएगा कब तक हयात? जब उसकी मर्जी हुई। उसे कहो पैसे भेजे। अभी 12 दिन हुए हैं, महीने बाद तनख्वाह मिलेगी। और तब तक तुम क्या करोगी? फाके, उसने बगैर परेशान हुए जवाब दिया। माई गॉड, सिलाई आती है तुम्हें? नहीं तो सीख लो। मैं भूखे पेट कुछ नहीं सीख सकती। क्या बनेगा तुम्हारा? एक काम कर दोगी? क्या? सबा ने डरते डरते पूछा। उसके अपने हालात कुछ खास ना थे। महरमा के मोहल्ले की थी वो भी। ये एक बाली सेल कर दो मेरी। उसने जेवर के नाम पे पहनी इकलौती बालियों में से एक कान से निकालकर सबा के हाथ पर रखी। ठीक है, मैं कल ही सेल कर दूंगी। तुम्हारे माँ बाप ने वैसे हयात से तुम्हारी शादी करते वक्त यही देखा कि वो हयात है। चाहते चाहते वो बोली थी। हयात को गए 1.5 माह हो चुका था। बाली बेचकर जो पैसे मिले थे वो भी ख़त्म हो चुके। फाके तो थे ही, ताने और बातें उससे सिवा थी। अब तो महरमा सूली पे लटकी थी, खाने को रोटी तक ना थी। वो ससुराली बातों को तानों के साथ लगाकर खा लेती और रात को हयात का ख्याल बेड की दूसरी साइड पर लिटा लेती। 2 माह बाद वो वापस आया था और अपना खाली वजूद ही लेकर आया था। जेब में धेला तक ना था। जितना कमाया था खा आया था। 1 महीना किसी दुकानदार के पास बतौर मुलाजिम काम किया और फिर से 2 जोड़े शापर में डालकर तैयार हुआ। इस्लामाबाद जा रहा हूँ। महरमा तीर की तरह उठी और उसके सामने हाथ जोड़ दिए। सूखी रोटी खिला दो, मगर यहीं रहो। यहाँ रहता था तो कुछ एहसास भी रहता था। थोड़े दिन काहिल रहता, मारे बांधे ही सही किसी न किसी काम से लग जाता। बस तुम मुझे कुछ भी करने मत देना। हयात ने महरमा की जिम्मेदारी पर अपने वजूद पर से झटकी।
نیند کی پری دور دیس میں نیند بانٹتی تھی۔ مہرما اور ہانیہ منتظر لیٹی تھی۔ کمرے میں حیات کے بے فکر خراٹے گونجتے تھے۔ مما، ہانیہ کی آواز پر مہرما نے کسی آوارہ سوچ سے پیچھا چھڑایا تھا۔ پلاؤ کھانا۔ اس کی معصومیت ان کی غربت پر حاوی تھی۔ چپ، سو جاؤ۔ شوشا کھانا۔ فرمائشوں کی پٹاری والا منہ کھول چکا تھا۔ سو جاؤ۔ کروٹ بدلتی مہرما نے اب کے اسے ڈانٹا تھا۔ نظر سامنے حیات کے موبائل پر پھسلی۔ آن کر کے والیوم سلو کر کے ہانیہ کو تھمایا۔ مما، پاپا۔ ہانیہ نے اسے بھی شریک کیا۔ ہاں، ایسے کام تو جتنے چاہے کروا لو ملک صاحب سے۔ وہ دونوں حیات کی ٹک ٹاک ویڈیوز دیکھ رہی تھی۔ کہاں چھپتی پھرتی ہو؟ بریک ٹائم میں سارا اناب کے پاس آئی تھی۔ نہیں، میں نے کہاں چھپنا ہے؟ اناب پھیکا سا مسکرائی۔ مجھے بہت شرمندگی فیل ہوئی اس دن۔ اس نے میز کا کونا کھرچا۔ اگر چاہو تو ڈسکس کر سکتی ہو۔ میں نے کبھی کسی سے کوئی بات کی نہیں۔ اٹس اوکے۔ سارا نے قدم موڑے۔ آئیں بیٹھیں۔ اناب کسی فیصلے پر پہنچتے مس سارا کو کرسی پیش کرتے ہوئے بولی۔ ابو میرے بچپن میں ہی فوت ہو گئے تھے۔ 2 بڑے بھائی تھے اور امی۔ بڑے بھائی کو کوئی خاص پڑھنے کا شوق نہیں تھا، سو چھوٹا موٹا کاروبار کر لیا، جو کہ اتنے سال گزرنے کے باوجود بھی چھوٹا موٹا سا ہی ہے۔ بڑے بھائی کے 3 بچے ہیں۔ اس سے چھوٹے بھائی یوں تو واپڈا میں ہیں، مگر ان کی کسی سے بنتی نہیں۔ 2 بیویوں کو طلاق دے چکے ہیں۔ ابھی پچھلے مہینے ہی تیسری شادی کی ہے۔ گھر ذاتی ہے۔ بڑے بھائی اوپر رہتے ہیں اور ہم چھوٹے کے ساتھ نیچے۔ امی بہت چالاک ہے، نہ بہت سمجھدار، اوپر سے بھائیوں سے ڈرتی بھی ہیں۔ مجھے پڑھنے کا بہت شوق تھا۔ گورنمنٹ اسکول سے پڑھی، پھر گورنمنٹ کالج سے سرکاری نوکری بھی مل گئی۔ میرا ATM چھوٹے بھائی کے پاس ہوتا ہے، جبکہ چیک بک بڑے بھائی کے پاس۔ دونوں میرے سر پر ہاتھ رکھ کر ہر ماہ مجھے چند 100 پکڑا دیتے ہیں۔ دونوں بھائیوں کی خاص آپس میں بنتی نہیں، مگر میری تنخواہ کس مہینے کون لے گا اس پر اتفاق ہو جاتا ہے۔ سونے کا انڈا دینے والی مرغی اور تنخواہ والی لڑکی ایک برابر ہوتی ہے۔ بس۔ اناب نے توقف کیا۔ اور تمہاری شادی؟ جوڑ کا مل نہیں رہا، نہ ہی ملے گا۔ وہ تلخ ہوئی۔ تم خود سے کوشش کر لو، سارا نے مشورہ دیا، لیکن بہت سوچ سمجھ کے، کیونکہ تنخواہ والی کو دیکھ کر بہت لوگ پھسلاتے ہیں۔ فی الحال تو میری ماں میں اتنی ہمت نہیں، مجھ میں کہاں سے ہوگی۔ میں بہت دعا کروں گی تمہارے لیے۔ مجھے یہی چاہیے، اناب دھیرے سے بولی۔ دنیا میں اور بھی لوگ ہوں گے ہی ہماری طرح، جن کے لیے روٹی بھی عیاشی ہوتی ہوگی۔ پیٹ بھرنا اور پیٹ بھرے ہوئے پھرنا بہت بڑی خواہش ہوگی۔ یا مالک، اب تو بیچنے کو بھی کچھ نہیں بچا، اب تو ہی منو سلوا بھیج۔ مہرما گھٹنوں کے بل بیٹھی دیوار سے ٹیک لگائے سوچوں میں گم دعا گو تھی۔ حیات پر آج کل پھر سے کاہلی سوار تھی۔ سارا دن باہر گھومتا پھرتا، ماں سے کھا پی لیتا اور رات بھر اس کے خراٹے گونجتے۔ مہرما دن بھر بھوکی بیٹھی رہتی، جو تھوڑا بہت کچھ کھانے کو ہوتا وہ ہانیہ کو دے دیتی۔ رات بھر چھت کی کڑیاں گنتی رہتی۔ نیند اور خواب بھی بھرے پیٹ والوں کے نصیب میں ہوتے ہیں۔ بھوکے پیٹ زمین آسمان سورج چاند سب روٹی نظر آتے ہیں۔ ایک کام ہے مہرما، جس میں بہت پیسہ ہے، مگر مجھے تمہارا ساتھ چاہیے ہوگا۔ اگلے دن حیات کافی پرجوش تھا۔ لفافے مجھ سے نہیں بنے گے، مہرما نے بیزاری سے ہاتھ اٹھائے۔ یہ نہیں، مٹھائی کے ڈبوں کی سیٹنگ نہ کر پاؤں گی۔ بالکل بھی نہ کرنا۔ فیکٹری کی شرٹس کے بٹن بھی نہیں لگا سکتی۔ ہرگز مت لگانا۔ پھر؟ مہرما مشکوک ہوئی۔ میں YouTube چینل بنانے والا ہوں۔ ٹک ٹاک انسٹا تو پہلے سے ہی ہیں، دونوں مل کر ویڈیوز بنایا کریں گے۔ تمہیں پتہ ہے کتنا پیسہ ہے اس کام میں؟ مالا مال ہو جائیں گے۔ آج موبائل گھر رکھ کر جاؤں گا، اس میں کچھ ویڈیوز تمہارے لیے ڈاؤن لوڈ کی ہیں، دیکھ لینا، کچھ عقل آئیڈیا ہی مل جائے گا۔ یہ تو عجیب سا کام ہے، ہمارے خاندان والوں کو بھی اچھا نہیں لگے گا۔ مہرما متذبذب تھی۔ جب ہمارے پاس بہت سارا پیسہ آ جائے گا تو خاندان والے ہی تلوے چاٹیں گے۔ تمہارے پاس کچھ پیسے ہیں؟ پیسے ہوتے تو بھوکی بیٹھی ہوتی۔ میرا مطلب کوئی چیز جسے بیچ کر پیسے مل جائیں۔ نہیں، مہرما قطعیت سے بولی۔ ذہن میں اکلوتی بچ جانے والی چھلکا بالی آئی، مگر حیات پہ وہ اعتبار نہ کر سکتی تھی۔ دن بھر حیات باہر رہا، وہ ویڈیوز دیکھتی رہی۔ پتہ نہیں میں یہ کر بھی پاؤں گی یا نہیں۔ شام کو وہ حیات کو موبائل تھماتے ہوئے کہہ رہی تھی، یہ میاں بیوی دیکھو ذرا، سبسکرائب بھی ٹھیک سے کہنا انہیں ابھی تک نہیں آیا اور 1.5 سال سے لاکھوں کما لیا ہے، نیا گھر بنا لیا ہے، گاڑی لے لی ہے۔ تم تو پھر میٹرک پاس ہو، میں نے بھی FA کیا ہوا ہے، ہم بہت اچھا کر لیں گے۔ حیات کو امید پر بھروسہ تھا۔ میرا ایک جاننے والا ہے چینل، اس سے بنوائیں گے، ساتھ میں وہ 40-50 کے قریب سبسکرائبر بھی دے گا۔ ہم کل صبح سے ہی ویڈیوز بنانا شروع کرتے ہیں۔ بس وہ 5000 مانگ رہا، کہیں سے بندوبست ہو جائے۔ رات سونے سے پہلے مہرما نے آخری بچی والی حیات کے ہاتھ پہ دھر دی۔ وہ ایک بار اور حیات پر اعتبار کر لینا چاہتی تھی۔
پہلی ویڈیوز میں ملائی رول کی ترکیب ڈالی تھی، مہرمہ ملک حیات ولاگز۔ اس ویڈیو کو بنانے میں کم و بیش 4 گھنٹے لگے تھے۔ پہلے انہوں نے ایک لسٹ بنائی تھی کھانوں کی، ریسیپیز کی، کچھ بچی رقم سے وہ ان کے مطابق سامان لے آئے تھے۔ کبھی کوئی ویڈیو سمجھ میں نہ آتی تو وہ چیلنج کی ویڈیو بنا لیتے، آئس کریم کھانے کا چیلنج، گول گپے، برگر کھانے کا چیلنج۔ گھنٹے بھر کی ویڈیو کو ایڈٹ کر کے 10 منٹ میں بدلتے، کچھ فلٹر استعمال کرتے، رات بھر کانٹینٹ سوچتے، دن بھر ویڈیوز بنائی جاتی، تھمب نیل بناتے، روزانہ کی بنیاد پر ویڈیوز ڈالی جاتی، انسٹاگرام پہ تصویر ڈالتے، ٹک ٹاک پہ ہلکی سی جھلک اور یوٹیوب پر مکمل ویڈیو۔ دونوں دماغی مشقت کر رہے تھے اور کیا خوب ہی کر رہے تھے۔ دن بھر ساری رات ساس باتیں سناتی اور دیورانی ٹھٹے اڑاتی۔ ہاں اب اداکاراؤں کی نقل کریں گے یہ، ارے وہ امیر ترین گھرانوں کے ہوتے ہیں، اتنے کپڑے جوتے اور یہ شلوار اور قمیض میں شروع ہو جاتے ہیں، گناہ الگ۔ ہانیہ کی طبیعت خراب تھی۔ حیات بھائی کی موٹر سائیکل مانگ کر لایا تھا۔ مہرمہ اور حیات اسے سول ہسپتال لے کر جا رہے تھے۔ لمبی لائن میں لگ کر پرچی بنوائی تھی اور پھر اس سے بھی لمبی لائن میں لگ کر مفت دوا لی تھی۔ مہرمہ ہانیہ کو سنبھالے ہوئے تھی جبکہ حیات ساتھ ولاگ بنا رہا تھا، ہسپتال کے کچھ اندرونی مناظر، کچھ بیرونی۔ گیٹ سے باہر نکلتے گیٹ کیپر کو 20 روپے تھمائے اور موبائل بند کیا۔ ایک ولاگ مکمل تھا، رات میں بیٹھ کر اس کی کاٹ چھانٹ کر لینی تھی۔ آنگن ریسٹورانٹ کے قریب سے گزرتے حیات نے بائک روکی۔ آؤ ذرا، بائک ایک طرف روکتے اس نے مہرمہ سے کہا۔ مہرمہ ہانیہ کو سنبھالتی فیملی ایریا کی جانب آئی۔ جی تو ویورز، آج ہم آنگن میں کھانا کھانے کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ مہرمہ نے خوشگوار حیرت سے حیات کی طرف دیکھا۔ یہ ایک خوبصورت سا ریسٹورانٹ ہے، جب تک آرڈر آتا ہے آئیے میں آپ کو ریسٹورانٹ دکھاتا ہوں۔ یہ ایک طرف سبزیاں لگی ہوئی ہیں، یہ خوبصورت پھول ہیں، فل گراسی ایریا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ اس کونے میں بچوں کا پلے ایریا ہے، جھولے لگے ہیں، بڑی زبردست لوکیشن پر یہ ریسٹورانٹ بنا ہوا ہے۔ یہ دیوار کے پار دیکھیے دور دور تک فصلیں ہیں۔ یہ فیملی ایریا ہے، یہاں کرسیاں میز لگے ہیں، مردانے ایریا میں چارپائیاں رکھی گئی ہیں۔ ہم اکثر جب کھانا کھانا ہو باہر یہیں آتے ہیں۔ حیات نے کیمرہ بند کیا۔ ویٹر تیسری مرتبہ آیا تھا۔ یار ولاگ بنا رہے تھے، کھانا کھانے پھر کبھی آئیں گے، ابھی بچی کی طبیعت نہیں ٹھیک۔ مینیجر صاحب آ گئے تو آپ لوگوں کے ساتھ میری بھی بے عزتی ہو جائے گی۔ ویٹر نے برا سا منہ بنایا۔ یار ایک سیکنڈ، ویٹر ٹیبل سے برتن اٹھانے آیا، ابھی کوئی فیملی کھانا کھا کر اٹھی تھی۔ جی ویورز، ہم کھانا کھا چکے ہیں۔ مہرمہ کو کھانے کے دوران کی ویڈیو پسند نہیں اور ہانیہ بھی کچھ ڈسٹرب تھی، سو کھانے کی ویڈیو نہ بن سکی۔ امید کرتے ہیں ہم کہ یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ بنے رہیے ہمارے ساتھ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ حیات کیمرہ بند کرتے بائک کی طرف بڑھا۔ مہرمہ سخت بدمزہ ہوئی۔ مل جائے پھر سب سے پہلے تمہیں یہاں کا سب سے اچھا کھانا کھلاؤں گا۔ حیات نے بائک پر امید کو پہلے بٹھایا تھا۔ اگلی ویڈیو حیات نے یوٹیوب پہ نہانے کی بنائی تھی۔ کچھ کوکنگ کی ویڈیو مہرمہ اکیلی کی تھی۔ جس ویڈیو میں مہرمہ ساتھ ہوتی یا مہرمہ اکیلی ہوتی اس کے لائکس زیادہ ہوتے، شیئر زیادہ ہوتے اور کمنٹس بھی زیادہ۔ میشل اب خاموشی سے سو جاؤ ورنہ میں لگاؤں گی ایک۔ مس ارم کب سے اپنی 1.5 سالہ میشل کو تھپک رہی تھی۔ ماں کی اونچی آواز سے بچی ڈر کے اور زور سے رونے لگی۔ آپا باجی کہاں ہیں؟ عناب نے موبائل سے سر اٹھایا۔ مس ریحانہ کے بیٹے کو سلا رہی ہیں، میرا پیریڈ فری تھا تو سوچا اس کو سلا دوں۔ ارم باجی میڈم بلا رہی ہیں، آپا وہیں دروازے سے کہہ گئی تھی۔ مس ارم نے امید بھری نظروں سے عناب کو دیکھا۔ لائیں مجھے دے دیں۔ عناب آگے بڑھی، وہ تو ویسے بھی بچوں کی فیورٹ تھی۔ ان کے اسکول میں سبھی اسٹاف بچوں یا بچوں کے بچوں والا تھا، صرف عناب ہی تھی جو غیر شادی شدہ تھی۔ فری پیریڈ میں یا بریک ٹائم سبھی ٹیچرز سسرال نامہ ڈسکس کر رہی ہوتی یا بچوں کی شرارتیں یا بچوں کو صحت مند کرنے کے ٹوٹکے۔ عناب حسرت بھری خاموشی سے ان کی باتیں سنتی۔ اس کی آنکھوں میں ایک محسوس کیے جانے والے دکھ بھری کیفیت ہوتی۔ اکثر ٹیچر مذاق میں اسے کہہ جاتی، لکی ہو جو ان جھنجھٹوں سے ابھی تک آزاد ہو۔ کاش نہ ہوتی، دل خاموشی سے سرد آہ بھرتا۔ میشل سو چکی تھی، اس نے احتیاط سے اسے میٹرس پر لٹایا۔ وقت دیکھا، ابھی پورے 10 منٹ رہتے تھے اس کا پیریڈ ہونے میں۔ مس عناب کیا پلاننگز ہیں؟ اس بار ڈسپیرٹی الاؤنس لگ کر آئے گا پیپر؟ مس آمنہ نے آتے ہی مسکرا کر پوچھا۔ کیسی پلاننگز؟ ٹیچرز پلان کر رہی ہیں گرینڈ پارٹی کا، کوئی شاپنگ کا پلان کر رہا۔ پہلی بار تو حق بنتا ہے نا سیلیبریٹ کرنے کا۔ کیبن سے موبائل نکال کر وہ صوفے پر بیٹھی۔ دیکھتے ہیں۔ حلق میں نمکین پانی جمع ہوا۔ اس سے پہلے کہ آنکھوں تک رسائی ہوتی وہ ایکسکیوز می میرا پیریڈ ہے کہتی سٹاف روم سے نکلی۔ اس کا کیا حق خوشیوں پر، اس کی محنت کی کمائی پر؟ مہنگائی بہت ہو گئی ہے۔ چوتھے دن شام میں بڑے بھیا اماں کے کمرے میں آئے، 100 کے چند نوٹ عناب کے ہاتھ پر رکھے۔ مہنگائی بہت ہو گئی ہے، عناب نے آنکھوں میں لکھا اور آنکھیں بھر کر بڑے بھیا کو دیکھا۔
बेहिस लोगों को ज़ुबान का कहा असर नहीं होता, आंखों से लिखा क्या खाक होगा। भैया सब टीचर्स शॉपिंग पर जा रही हैं, ग्रैंड पार्टी है स्कूल में, उसकी पेमेंट भी देनी है। उनाब ने ढीठ बनकर पूछ ही लिया। देखो उनाब, हमने तुम्हें जॉब की इजाज़त दे दी है, उसे गनीमत जानो। ऐसी वाहियात हरकतें और आवारा गर्दियाँ ना मुझे मंजूर है ना मज़हर को। ऐसा करना है तो आराम से घर बैठो। महमूद भैया खूब गरज कर उठ गए। तुम्हें कहा था मत करना भाई से ऐसी कोई भी बात, माँ अजली कमज़ोर से लहजे में बोली। अम्मा, अपनी मेहनत की कमाई भी मैं खुद पर खर्च नहीं कर सकती। उनाब की आवाज़ रोहासी हुई। बस एक बार शादी हो जाने दो, फिर जो चाहे करना। शादी हो तो सही, वो सोच कर रह गई। 6 माह की अनथक और इंतहाई मेहनत और कोशिश और बाल बाल कर्ज में जकड़े जाने के बाद बिला आखिर उनकी पहली पेमेंट आ ही गई थी। रात कापी पेंसिल लिया हयात उसके करीब आ बैठा और तमाम कर्जा जात की लिस्ट बनाने लगा, जिससे उन्होंने 6 माह से कर्जा लिया था। कुछ पैसे रेसिपीज़ और रेमेडीज़ के लिए अलग कर लिए थे। अपने भतीजे और भांजियों के लिए हयात ने 500 रखे थे। भाई के लिए 2000, भाभी के लिए 1000, माँ के लिए 5000 और लिस्ट मुकम्मल हो गई थी। चंद हज़ार बचे थे जो खर्च के लिए थे। हो गया? मेहरमा ने लिस्ट पकड़ी। हाँ हो गया, 2-3 बार देख लिया है, अब कोई भी नहीं रहता। वाकई? मेहरमा की आवाज़ भीगी। कोई रहता है क्या? हयात ने बाकी रकम गिनकर वॉलेट में रखी। मेहरमा का सब्र आंखों के रास्ते गालों पर टपका। क्या हुआ तुम्हें? हयात ने हैरत से उसे देखा। कुछ नहीं, एहसास दिल से होता है। ज़ुबान को हिलाकर करवाया जाने वाला तो मिन्नत होता है, तरला होता है, खैरात होता है या फिर ताना। वो हयात से ज़्यादा मेहनत करती थी, आइडियाज़ सोचती थी, कंटेंट बनाती थी, सेट तैयार करती थी और परफॉर्म भी करती। हयात का ज़्यादा से ज़्यादा किरदार कैमरामैन का होता था और कम से कम वीडियो में उसके हेल्पर का। और उसके हिस्से में क्या आया था? सिर्फ हिसाब। बता दोगी कि हुआ क्या है? हयात झिंझलाया। आंसू ही बहाती रहती तो हक कैसे मांग पाती। सो आहिस्तगी से बोली, और मेरे लिए? तुम्हें कल 2 नए सूट और जूता दिला दूंगा। वैसे भी अक्सर ही कमेंट आया होता है कि आप लोगों के पास एक ही सूट है क्या? सूट और जूते तो मेरी ज़रूरत है, अपनी मेहनत की कमाई से थोड़ा हिस्सा मांग रही हूँ। बस देखे ही नहीं जाते तुमसे 4 पैसे मेरी जेब में। ये अपनी मनहूसियत बंद करो, बच गए तो दे दूंगा या नेक्स्ट पेमेंट से ले लेना। हयात बेजार हुआ और मेहरमा दुखी होकर चुप हो रही। मसरूफियत ज़िंदगी की तलखी को कम करती हैं। वो जैसे जैसे मसरूफ़ होती जा रही थी, ज़िंदगी कम तल्ख हो गई थी। हयात से नाउम्मीद होकर एक दिन उसने अपना चैनल बनाने की ख्वाहिश जाहिर की। हाँ हाँ क्यों नहीं, हयात ने फ़ौरन से हामी भर ली थी। डबल पेमेंट हो जाएगी। हयात की खुशी दीदनी थी। मेहरमा उसे फ़कत देख कर रह गई। चंद माह बाद हयात ने अपना कहा सच कर दिखाया था। उसकी पहली पेमेंट पर उसे चंद सौ देकर टरखा दिया था। मेहरमा भी चुप हो गई कि वो उनके हिस्से में आए 1.5 मरले पर पूरा पोर्शन बनवा रहा था। एक बेडरूम, छोटा सा लाउंज, छोटा सा किचन, मार्बल और लकड़ी के काम ने उसे एक मॉडर्न लुक दे दी थी। नया बेडरूम सेट भी ले लिया था। छोटा सा फोल्डिंग डाइनिंग टेबल, चेयर्स थी, नया फ्रिज। हर माह कई गिफ्ट्स आ जाते, जिनमें क्रॉकरी से लेकर सूट और घरेलू इस्तेमाल की कई अशिया भी होती। 2-3 टिकटॉकर्स ने उन्हें अपनी सालगिरह पर भी मदऊ किया था, जिससे फॉलोअर्स और बढ़ गए थे। कोई सोशल मीडिया स्टार उनके शहर आता तो ये भी उसे खूब घुमाते फिराते। मेहरमा की देवरानी और सास का रवैया भी उसके साथ यकसर तब्दील हो गया था। ताने तारीफ़ों में ढल गए थे और बातें खुशकपियों में। पैसा बड़ी कुत्ती चीज़ है भाई, और वाकई ही है। मेहरमा पहले हैरान होती और अब आदी हो गई थी। ज़िंदगी रवां ट्रैक पर रवां हो गई थी। मुश्किलात ने रास्ते और तरीके दोनों का नया भेस अपना लिया था। मिस सारा ने अपने दूर दराज के रिश्तेदारों को उनाब के घर रिश्ते के लिए भेजा था। मज़हर भाई घर में थे। पहले तो भरपूर तफ्तीश की, फिर कॉल करके महमूद को भी बुलवा लिया। उनाब सारे वाक़े से लाइल्म सोई रही और अम्मी को बात करने ही नहीं दी गई। हम अपनी बिरादरी से बाहर शादी नहीं करते। पूरी तफ्तीश के बाद महमूद भाई का जवाब था। मगर हम तो आपकी बिरादरी से ही है। हमने अभी शादी नहीं करनी। चलें आप देखभाल के हाँ तो करें, हम इंतज़ार कर लेंगे। हमने बचपन में उनाब की मंगनी कर दी थी। हम बचपन की मंगनियाँ नहीं तोड़ा करते। दोनों भाइयों ने बात ही ख़त्म कर दी। अम्मी बेबसी से देखती रह गई। अगले दिन मिस सारा हैरत से उनाब से पूछ रही थी, तुमने बताया ही नहीं कि तुम्हारी बचपन में मंगनी हुई थी। मुझे खुद आपसे अभी पता चल रहा है। उनाब का लहजा दुख से नीला हुआ। फिर तो मिस हिम्मत कर ही लें आप। सारा ने थपकी दी और उस दिन रास्ते में उनाब ने अपनी तरफ देखती हर आंख को तवज्जो दी। समीर मलामत करता रहा, फिर भी वो अंधी बहरी गूंगी बनी रही। हानिया की तीसरी सालगिरह करीब थी। व्लॉग के चक्करों में अच्छा खासा एहतमाम कर डाला। करीब 15 दिन पहले व्लॉग बनाया कि एक सरप्राइज़ है, इवेंट आने वाला है। 7 दिन पहले बता ही दिया कि हानिया की सालगिरह है। 5 दिन पहले स्पॉन्सर्स के तहफ़ आना शुरू हो गए। एक नए खुले ब्रांड ने हानिया की फ़्रॉक भिजवाई थी।
2-3 बुटीक वालों ने उनके कपड़े और कुछ हानिया के लिए तोहफ़े। उन्हें वीडियोस का एक स्टॉक मिल गया था। कुछ दिन सुकून से गुजरने वाले थे, बगैर इस टेंशन के कि वीडियो बनाई किस टॉपिक पर जाए। सालगिरह वाले दिन कई विशिंग कमेंट्स थे। सब रिश्तेदार कैमरे में आने के चक्करों में सज धज के आए थे। मसनूई कह कहे, हर एक चीज़ में मसनूईपन। हयात और महरमा तो आदी थे ही इस मसनूईपन के। कई एक उनको हसरत से देखते और उनसा होने की ख्वाहिश पाले हुए थे। महरमा की देवरानी और सास ने भी उनकी देखा देखी अपना यूट्यूब चैनल बना लिया था, बल्कि कई एक रिश्तेदार उनको फॉलो किए हुए थे। मरियम के बेटे की भी सालगिरह करीब थी। वो हानिया के लिए बारबी झूला लाए थे। मरियम ने महरमा को बताया और महरमा अब हयात के सामने ये मुकदमा लिए बैठी थी। उनसे व्लॉग बनाने की इजाज़त ले लेना। हयात ने सुनते ही कहा, हाँ हाँ क्यों नहीं। मरियम से पहली बात ही मैंने ये कही थी और उसके मियाँ को भी कोई एतराज़ नहीं। अच्छी बात है। हयात ने तकिए के ऊपर कुशन सेट करके लपेटा। महरमा उसका मुंह देखती रही, फिर हिम्मत करके बोली, मुझे कुछ पैसे चाहिए। क्यों? हयात मोबाइल में मसरूफ़ था। मरियम के बेटे के लिए गिफ्ट लेकर जाना है। हानिया के इतने सारे गिफ्ट्स आए थे, कोई एक उठाकर दे दो। उन सबको ओपन करने की वीडियो बनाई थी और फिर पूरा व्लॉग चैनल पर डाला था। महरमा को गुस्सा आया पर तहम्मुल से बोली, एक दो गिफ्ट्स बाद में भी आए थे। वो फ्रॉक्स और डॉल्स थी। मरियम का बेटा है, मेरा इरादा साइकिल का है। देखूंगा, कल ले आऊँगा। मैं भी चलूँगी साथ, साथ में व्लॉग बना लेंगे। अब व्लॉग के चक्करों में अच्छी साइकिल पे पैसा लगवाओगी। हयात ने बड़बड़ाते हुए करवट बदली। इतनी गर्मी में आई हैं, कुछ खाएं पिएंगी क्या? और आपने मुड़कर देखा, यह उन्हीं के मोहल्ले का लड़का था। गली में दाखिल होते वो अक्सर उसे देखा करती थी, मगर नज़रअंदाज कर देती थी। आज मुड़कर देखा तो उसे भी शह मिली। वो 2 कदम चलता उसके बराबर आया। सुनो, क्यों ना हम दोस्ती कर लें? वाजिद उसके कान के करीब गुनगुनाया। और आपने पहले की तरह ना घूर कर देखा, ना नागवारी दिखाई। मतवाजन चाल चलती घर आई। हर्ज ही क्या है? दिल बागी होकर आवारापन पर उतर आया था। तो ना बीबी, अब तुम्हारा इंतखाब ये होगा, गली मोहल्लों में घूमने और आवाज़ें कसने वाला लड़का। अगर तहफ़्फ़ुज़ दे दे तो क्या बुराई है? दिल तो उतावला हो रहा था। कपड़े तब्दील करके बिस्तर पर नीम दराज उनाब ने वाजिद के हुलिये पर गौर किया। बचपन में दोनों एक ही घर ट्यूशन के लिए जाते थे। वो पढ़ाई के मामले में लापरवाह सा था। फिर मैट्रिक में 3 सप्लियाँ आने पर छोड़ दिया और आइसक्रीम बनाने वाली फैक्ट्री में चला गया। अब भी कभी काम पर चला जाता, कभी ज़्यादातर घर ही नज़र आता। उसकी बूढ़ी बेवा माँ का वो लेपालक बेटा था। लंबा तड़ंगा, नॉर्मल से नए नक्श पहनावा अलबत्ता खूब था। इतना बुरा नहीं है, एक माँ ही तो है, साथ ही घर है। उनाब बिला वजह ही सोचे गई। स्टाफ रूम में लंच ब्रेक ख़त्म होने को थी। 35 के स्टाफ में से 4 टीचर्स छुट्टी पे थीं। 5 मोमर असातिज़ा का अपना अलग ग्रुप था, जो ब्रेक में ज़्यादातर फ्रूट्स खाती थीं। कुछ अपने रूम्स में ही किसी काम में मसरूफ़ थीं। 16 टीचर्स स्टाफ रूम में थी जब मिस माहरुख ने मुट्ठी बंद करके कलाई को ऊंचा करके घुमाया। छन छन से सभी टीचर्स मतवज्जा हुईं। माहरुख की कलाई सुनहरी चूड़ियों से भरी थी। 1 2 3 6 9 10। उन्हें ने गिना। वो दरमियाने साइज़ की खूबसूरत सी 10 चूड़ियाँ थीं। सोने की हैं? मिस नुसरत ने चश्मा लगाकर बगौर देखा। जी हाँ। वाओ! एक मुश्तरका रश्कनुमा आवाज़ सबके मुंह से निकली। कितने तोले में है? 7 तोले में। ज़ीशान की कॉलोनी का कल आखिरी प्लाट भी बुक हो गया था। उन्होंने वादा किया था कुछ गिफ्ट देंगे। मैंने कहा था स्विट्ज़रलैंड घूम आए, मगर छुट्टियाँ दूर हैं, सो कल वेडिंग एनिवर्सरी पर उन्होंने ये गिफ्ट की। मारूफ के लहजे में शोहर के लिए प्यार ही प्यार था। पिक ले लूँ मैं भी, अपने हस्बैंड को दिखाऊंगी कि कुछ सीखें। मिस इरम ने मोबाइल निकाला। हाँ हाँ क्यों नहीं। मारूफ ने कलाई ऊंची की तो कई एक मोबाइल निकल आए। उनाब ने वहीं बैठे बैठे मोबाइल का कैमरा जूम किया और सबसे नज़र बचाकर तस्वीर ले ली। मेरे मियाँ तो और अब सब शुरू हो चुकी थी। उनाब गैर महसूस तरीके से स्टाफ रूम से निकली। ये मौजू किस कदर तकलीफ़ दे था उसके लिए, काश कोई समझ सकता। बाहर निकलकर उसने मोबाइल के कवर में से वाजिद का दिया नंबर निकाला। उनाब की शह पाकर कल उसने एक पर्ची पर नंबर लिखकर उनाब की बैग की साइड पॉकेट में उड़स दिया था। चंद लम्हे नंबर को घूरती रही और फिर पर्ची वापस रखकर क्लासरूम की जानिब आई। ज़िंदगी में आई खुशहाली हयात की रिवायती सोच की नज़र हुई थी, जो बीवी के हाथ में पैसा देख ही नहीं सकते, जिनके नज़दीक बीवी का पैसे से क्या काम। बीवी के हाथ में पैसा हो तो वो बिगड़ जाती है। हर उस दिन घर में लड़ाई होती जिस दिन महरमा को पैसा चाहिए होता था। सबा ने नया घर बनाया था। महरमा उसे कोई महंगा और अच्छा सा गिफ्ट देना चाह रही थी। हयात आए तो उसने पूछ लिया, मुझे कुछ पैसे चाहिए। कि तुम क्या हर वक्त पैसे पैसे की रट लगाए रखती हो? हयात तनक कर बोला, क्यों चाहिए? क्या मतलब है क्यों? मेरी भी ज़रूरियत है, मुझे पैसे चाहिए होते हैं। 2 साल हो गए आपको मेरी पेमेंट रखते, आप अब मेरी पेमेंट मुझे दिया करें। महरमा को उसका क्यों खासा नागवार गुजरा था। तो तुम्हारी सारी ज़रूरियात पूरी हो तो रही हैं? हाँ बज़ाहिर, मगर मेरी कुछ और भी ज़रूरियात हैं। मसलन? हयात का लहजा तीखा हुआ।
مجھے حق ہے کہ میں اپنی محنت کی کمائی اپنے ہاتھ میں رکھوں۔ اور یہ حق تمہیں کس نے دیا ہے؟ ہر محنت کرنے والے کو یہ حق حاصل ہوتا ہے، مجھے بھی ہے۔ میں تو نہیں دے رہا تمہیں یہ حق۔ حیات کا لہجہ اٹل تھا۔ ہم یہ فضول بحث کیوں کر رہے ہیں؟ بس مجھے میری پیمنٹ چاہیے۔ تو یہ گھر کیسے چلے گا؟ گھر میری پیمنٹ سے چل رہا ہے۔ 100 ضروریات ہوتی ہیں، تمہیں کیا پتا؟ تمہیں تو گھر بیٹھے بٹھائے ہر چیز مل جاتی ہے۔ اب میری پیمنٹ مجھے پکڑائیں اور میری ضروریات بھی، مہرما نے فیصلہ کن لہجے میں کہا۔ میں تمہارا چینل بند کرواتا ہوں، تم سکون سے گھر بیٹھو۔ اس قابل نہیں ہو تم کہ پیسہ تمہارے ہاتھ میں تھمایا جا سکے۔ حیات زور سے دروازہ بند کرتے باہر نکلا۔ ہاں، اس قابل تو ہوں کہ میں کما سکوں، مگر اس قابل نہیں ہوں کہ اپنا پیسہ اپنے اوپر خرچ کر سکوں۔ جہاں بھر کی تلخی مہرما کے لہجے میں اتری اور الفاظ کا روپ دھار کر باہر نکلی۔ ٹینشن اور جلد بازی نے عناب کے سوچنے سمجھنے اور فیصلہ کرنے کی صلاحیت کو اپاہج کر دیا تھا۔ شام سے ذرا پہلے اماں سے اجازت لے کر وہ سحر کے گھر آئی۔ سحر کا گھر واجد کے گھر کے بالکل ساتھ تھا۔ ان کے گھر کے بالکل ساتھ واجد کا گھر تھا۔ واجد کا 3 مرلے کا گھر اچھی حالت میں بنا ہوا تھا۔ واجد، اس کی ماں اور 3 مرلے کا گھر بری چوائس نہیں ہے ویسے۔ وہ چھت پہ کھڑی سحر سے باتیں کرتے کئی ایک سپنے دیکھے گئی۔ رات احتیاط سے کمرے کا دروازہ بند کرتے اور اماں کے سو جانے کے بعد اس نے واجد کا نمبر ڈائل کیا۔ کیسے ہو؟ اس کی آواز کانپتی سی تھی۔ آپ کون؟ واجد کی کھلی باتیں وہ تصور کی آنکھ سے دیکھ سکتی تھی، جس کے بیگ میں نمبر اڑ سا تھا۔ او مس استانی جی، میرا مطلب میڈم صاحبہ۔ زہے نصیب، زہے نصیب۔ اب تو سورج بھی چھپ گیا، ورنہ باہر کی دوڑ لگاتا کہ آج سورج کہاں سے نکلا ہے دیکھنے کے لیے۔ اماوس کی رات ہے، مگر کیا ہی مبارک رات ہے۔ وہ ایک ہی سانس میں شروع ہوا۔ میں بس یوں ہی نمبر چیک کر رہی تھی، عناب نے کنفیوز سا ہو کر وضاحت دی۔ لکھوار کیجئے جی، جب جی چاہے چیک کرتے رہیے نمبر، اپنا ہی نمبر سمجھیے۔ اس کے لیچر سے لہجے سے گھبرا کر عناب نے فون بند کر دیا۔ صبح اٹھتے ہی گڈ مارننگ کا میسج آیا اور پھر تو بھرمار ہو گئی۔ سارا وقت سارا دن عناب کا موبائل سائلنٹ موڈ پہ لگانا پڑا۔ پیسے نے حیات کی گردن میں سریا اور لہجے میں کلف ڈال دی تھی۔ مہرما سے وہ یوں بات کرتا جیسے وہ کوئی چھوٹی موٹی سی مخلوق ہو۔ ولاگ بناتے البتہ اس کا لہجہ شہد آگیں ہوتا۔ ٹک ٹاک انسٹا کی ویڈیو بناتے وہ شو کرواتا جیسے وہ کوئی ہیپی کپل ہو۔ اچھے لمحات مہرما کی زندگی میں وہی رہے تھے جو کیمرے کے سامنے تھے۔ زیادہ تر پیسہ حیات کی عیاشیوں کی نظر ہو رہا تھا۔ گھومنا پھرنا، دعوتیں، ولاگ کے بعد بچنے والا تمام ٹائم حیات ایسے گزارتا۔ مہرما دل ہی دل میں کڑتی رہتی اور پیسہ محفوظ کرنے کی ترکیبیں سوچتی رہتی۔ حیات ہم کوئی کاروبار نہ کر لیں؟ اسے چائے پکڑا کر لہجے میں جہاں بھر کی نرمی سموئے مہرما نے کہا۔ یہ کیا کرتے ہیں ہم؟ حیات نے موبائل چٹکی میں پکڑ کر لہرایا۔ یہ تو ہوائی روزی ہے، ویسے بھی بہت پڑھے لکھے لوگ اس فیلڈ میں آ رہے ہیں، نئی ٹیکنالوجی آ رہی ہے، کیا بھروسہ کب تک چلے یہ کام؟ شبھ شبھ بولو۔ کوئی پراپرٹی وغیرہ لے لیتے ہیں، پلاٹ، گھر یا دکانیں وغیرہ، ہر ماہ کرایہ آتا رہے گا تو انکم میں اضافہ ہی ہوگا۔ مہرما کی بات حیات کے دل کو لگی تھی، پر اظہار ضروری نہیں تھا۔ مہرما کئی ایک دن تک وقفے سے حیات کو کہتی رہی بغیر اس کے موڈ کی پرواہ کیے۔ اس کی محنت بالآخر رنگ لائی اور حیات نے کمرشل ایریا میں 4 مرلے کا پلاٹ خرید ہی لیا۔ مہرما نے بھی سکھ کا سانس لیا۔ اس کی محنت کی کمائی اسے نہیں ملتی تھی، خیر ہے کسی کام تو آئی۔ امید اور نا امیدی کی کیفیت میں صحیح اور غلط ہی صحیح، مگر اس نے واجد کے سنگ زندگی بسر کرنے کا فیصلہ کر ہی لیا تھا، کیونکہ مظہر اور محمود بھائی کبھی اس کی شادی نہ ہونے دیتے۔ اماں بے بس تھیں اور اب تو بیمار بھی رہنے لگی تھیں، کبھی بی پی ہائی ہو جاتا تو کبھی شوگر۔ واجد کا یہی ایک مسئلہ تھا نا کہ کبھی کام کرتا تھا کبھی نہیں، تو وہ سمجھا دے گی کہ کام کرنے لگے، ضروریات بڑھیں گی تو خود ہی کر لے گا۔ وہ صرف سہانے سپنے ہی نہیں دیکھتی تھی، منصوبہ سازی بھی کیے جاتی تھی۔ مس عناب آپ میرے ساتھ چلیں گی پلیز؟ مس شمونہ نے چھٹی سے 5 منٹ پہلے اس سے کمرے میں آتے ہوئے کہا۔ کہاں؟ مس عناب نے بچوں کو بیگ کلوز کرنے کا اشارہ کیا۔ صدیق بوٹ ہاؤس تک، میری نند کے بیٹے کی سالگرہ ہے، سوٹ تو پڑا ہوا ہے، نیا جوتا نہیں ہے۔ مس شمونہ کے لیے یہ مسئلہ عظیم تھا۔ گھر بتانا پڑے گا، عناب تذبذب کا شکار ہوئی۔ 10 منٹ لگیں گے، تم بھی لے لینا، ایک شوز پچھلے 5 ماہ سے یہی استعمال کر رہی ہو، سگنیچر شوز بن گئے ہیں اب تو یہ تمہارے۔ مس شمونہ تیزی سے شوز نکلوا رہی تھی، عناب بھی دیکھنے لگی۔ 1-2 نکلوا کے تو سائز بھی چیک کر لیا، لیکن ان کی ہوشربا قیمت دیکھ کر چپ ہو رہی۔ اس کے بیگ میں ٹوٹل 170 روپے تھے اور ابھی پے آنے میں پورے 7 دن رہتے تھے۔ وہ تو اسکول میں بھی کچھ کھانا پینا ہوتا تو فری پیریڈ میں کھاتی پیتی تھی جب سٹاف روم خالی ہوتا تھا۔ آخر مس شمونہ کو ایک جوتا پسند آ ہی گیا تھا۔ سیلز مین 4100 کہہ رہا تھا، تھوڑی بحث کے بعد 3700 میں فائنل ہوا۔ عناب نے حسرت سے دیکھا، وہ تو سیل سے 500 والے جوتے سے سیزن نکال لیتی تھی، جتنے کا مس شمونہ نے جوتا لیا تھا اس سے کم میں وہ پورا مہینہ نکال لیتی تھی۔
پیسے نہ ہونا الگ بات ہوتی ہے، لیکن اپنے خون پسینے اور محنت کی کمائی کے بعد پیسے نہ ہونا دکھ کی بات ہوتی ہے، انت صبر کی بات ہوتی ہے، ناقابل برداشت ہوتی ہے۔ مہرمہ کی چھوٹی بہن مریم کے دیور کی شادی کا کارڈ آیا تھا۔ آج کل مہرمہ اور حیات ولاگنگ میں کچھ زیادہ ہی مصروف ہوتے، کیونکہ اپنے پلاٹ پر وہ نیچے 4 دکانیں اور اوپر اپارٹمنٹ بنوا رہے تھے، جس کے لیے ظاہر ہے پیسہ بھی خوب سارا چاہیے تھا۔ وہ کچھ ایسے کانٹینٹ سوچتے کہ ویوز زیادہ آئیں۔ مریم سے پوچھو اگر ہم اس کی دیور کی شادی کے ویلاگ بنائیں تو؟ حیات نے شادی سے 2 دن پہلے مہرمہ سے کہا۔ مشکل یہی ہے، وہ لوگ پسند نہیں کرتے۔ پوچھنا تو صحیح، شادی بیاہ کی ویڈیوز پہ ویوز اچھے آتے ہیں۔ ہاں میں پوچھوں گی، مہرمہ نے کہا، لیکن مریم نے تو سنتے ہی انکار کر دیا کہ ان کے سسرال میں ایسی باتوں کو بہت ہی برا خیال کیا جاتا ہے۔ پینڈو لوگ۔ حیات سنتے ہی مہرمہ پر بگڑنے لگا۔ میری کیا غلطی ہے؟ اپنی بہن کو منا نہیں سکتی ہو تم؟ بہن کو منا سکتی ہوں، مگر بہن کے سسرال کو بہن اور میں دونوں مل کر بھی نہیں منا سکتے۔ حد ہے، ایسے تو کام روکنا پڑے گا۔ میں کہتا ہوں اب شروع کیا ہے تو مکمل ہو ہی جائے کام۔ خیر تم شادی کی شاپنگ اپنی ہانیہ کی اور تیاری کے ویلاگ بنا کے اپنے چینل پہ تو ڈالو نا شادی سے پہلے، پھر کچھ سوچتے ہیں، کوئی نئے کانٹینٹ جس سے ویوز زیادہ آئیں۔ حیات کے سر پر بھوت سوار تھا۔ جی تو ویورز کیسے ہیں آپ؟ امید کرتے ہیں کہ آپ ٹھیک ہوں گے۔ ویورز آج میری اور مہرمہ کی لڑائی ہوئی ہے۔ وہ اپنی بہن کے پاس جانا چاہ رہی تھی، میں نے کہا گرمی بہت ہے، کچھ دن بعد چلی جائے، لیکن جناب اتنی سی بات پر ہمارا جھگڑا ہوا جو کہ طول پکڑ کے، اور مہرمہ ناراض ہو کر بیٹھ گئی ہے۔ وہ دیکھیں بیڈ پر منہ پھلائے بیٹھی ہے، کھانے کا بھی نہیں پوچھا۔ حیات بولتا ہوا مہرمہ کے قریب آیا، وہ غصے سے اٹھ کر باہر چلی گئی۔ جی تو ویورز دیکھا آپ نے، ناراضی کچھ زیادہ ہو گئی ہے۔ آپ مجھے مشورے دیجیے کہ مہرمہ کو کیسے منایا جائے، اور دعا کیجیے کہ ہمارے درمیان سب ٹھیک ہو جائے۔ حیات نے کیمرہ بند کر کے مہرمہ کو بلایا۔ یہ چیک کرو، اس سے اگلا ویلاگ اپنی طرف کا بنا کر تم اپنے چینل پر ڈالو۔ ویورز آپ نے حیات کا ویلاگ تو یقیناً دیکھ لیا ہوگا۔ میں نے ان سے اپنی بہن کے ہاں جانے کی اجازت مانگی تھی فقط۔ ماں باپ تو رہے نہیں، ایک بہن ہی ہے، کیا اس سے بھی نہ ملوں میں؟ اپنی طرف کہیں بھی جانے کا میں کہہ دوں حیات کا منہ بن جاتا ہے، عجیب عجیب بہانے بنانے لگتے ہیں کہ وہاں گرمی زیادہ ہے، یہ ہے وہ ہے۔ جو وہاں رہ رہے ہیں کیا وہ انسان نہیں ہیں؟ اور میرے کون سے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں؟ ہانیہ ماشاءاللہ 12 سال کی ہو رہی ہے، لیکن بس یہ مرد یہی تو چاہتے ہیں کہ ہم لوگ بس ان کے گھروں میں رہیں۔ ہمارے والدین شادی کرتے ہیں، بیچ تھوڑی نہ دیتے ہیں۔ اچھے ویوز آ رہے ہیں، 4-5 دن یہی ڈرامہ چلاتے ہیں، 1-2 ویڈیوز میں رو کے بھی دکھا دینا۔ حیات اور مہرمہ رات بیڈ پر موبائل پکڑ کے بیٹھے اگلے دنوں کا لائحہ عمل ترتیب دے رہے تھے۔ حفصدہ کمرے میں ہلکا سا درز کھلا تھا، روشنی ہوا کا گزر ہوا تو مکین کو بھی اچھا لگا، قطع نظر اس فکر کے کہ درز کہیں دراڑ میں ہی نہ تبدیل ہو جائے۔ اناب واجد کی صورت میں اپنی ذات میں در آئی اس واحد خوشی کو جی بھر کر انجوائے کرتی۔ موسم سہانے لگنے لگے تھے اور دن حسین ترین۔ چاہا جانا اس دنیا کا سب سے دل فریب احساس ہے۔ اماں کچھ اور بیمار رہنے لگی اور اناب کے لیے فکر مند بھی۔ اناب کے رشتے کے سلسلے میں انہوں نے اپنے سورس اور تعلقات استعمال کرنے شروع کر دیے تھے۔ رات واجد نے اسے پروپوز بھی کر دیا تھا۔ اناب خوش تھی، اپنا وجود ہلکا اور ہواؤں میں اڑتا محسوس ہوتا۔ 1-2 روز میں وہ اماں کو بتا دیتی۔ محمود بھائی اور مظہر کی اب اسے کوئی خاص فکر نہیں تھی۔ رسماً ہی اس نے واجد سے سوچنے کا وقت لیا تھا۔ اگلے دن وہ شہر کی طرف چلی آئی۔ شہر کو اناب نے کچھ بھی نہیں بتا رکھا تھا، بس وہ ان کے گھر آتی، اس کو لیے چھت پر آ جاتی اور گاہے گاہے منڈیر سے نیچے واجد کے گھر پر نظر ڈال دیتی۔ 1-2 بار چھت پر ہی واجد کی ماں سے بھی دعا سلام ہو گئی۔ شہر کا بھتیجا بال سے کھیل رہا تھا، اناب بے مقصد اس کی طرف دیکھتی اور ہنستی رہی۔ شہر نیچے چائے لینے گئی تو اناب بھی بچے کے ساتھ کھیلنے لگی۔ بال واجد کی چھت پر گئی تو اناب اسے لینے 2 فٹ کی منڈیر سے واجد کی چھت پر پھلانگ گئی۔ بال پکڑ کر ذرا سا نیچے جھانکا تو واجد اور اس کی ماں صحن میں باتیں کرتے نظر آئے۔ اناب مسکراہٹ دبائے انہیں سننے لگی۔ پکا پتا ہے نا مان جائے گی، واجد کی ماں کہہ رہی تھی۔ مان چکی ہے، واجد نے باتیں پھیلائی۔ ہے تو نکما، پر یہ کام اچھا کیا ہے، واجد کی ماں مسکرا رہی تھی۔ ابھی بھی نکما کہہ رہی ہو، وارے نیارے ہو جائیں گے، 40,000 تنخواہ ہو جائے گی اگلے مہینے اس کی، اور ہم 3 جی، ساری زندگی کے لیے میرا کام کرنے کا جھنجٹ ہی چھوٹے گا۔ اناب کے ہاتھوں سے بال گری اور آنکھوں سے خواب۔ کام کا بھی پہلے ہی کہہ لینا، میری بوڑھی ہڈیوں سے اب نہ کپڑے دھلتے ہیں نہ برتن۔ ابھی سے کیوں ڈرائے، ماں آئے گی تو سب کرے گی۔ واجد کی مکروہ مسکراہٹ۔ اناب الٹے پیروں واپس پلٹی۔ خوابوں کے ٹوٹے دھاگے اس کے پاؤں سے الجھتے رہے، مگر وہ آنسو روکتی بغیر ادھر ادھر دیکھتی بھاگتی ہوئی گھر آئی۔ گدھ صرف گھر میں ہی تو نہیں ہوتے، برے صرف اپنے ہی نہیں ہوتے۔ اپنے بھائی اگر پیٹھ پیچھے چھری گھونپتے تھے تو واجد نے سیدھی سینے کے آر پار کی تھی۔ وہ اس کی شخصیت، اس کے خواب، سب اس کی تنخواہ ہی کیوں دیکھتے تھے آخر؟ بہت بڑا دھچکا تھا یہ اناب کے لیے۔ وہ دنوں منہ کے بل گری رہی، خوابوں کی ٹوٹی کرچیوں سے چپتی رہیں،
زخمی وجود گھسیٹے وہ ہر روز سمے کا سمندر پار کرتی، تنخواہ دے کے اور شخصیت تباہ کر کے اگر گھر بسانا تھا تو اس سے بھائیوں کے گھر کنواری بھلی